السلام عليكم براتا درود درابات من گوشم گپ جنا لوٹھے اے بابتا کہ بازیں گاڑی والے ہستے آکھایا او دا چالیا اوتھی 12 ماشیوں والا نہ بہا دے ٹھیک پدا اے ماشیوں والا چود در کے اسی تھا بازیں ماشیوں والا ہنچے نہ کہ مہربانی بنو مالم بران پدا ہے جواب نہ دیا ٹھیک ہے نا اور بدگا ہم اسی تھا باز نقصیشن کے خدا مکان اردے ہمیں بارہ ای معاشیوں والا بہائے دنت او پتہ معاشیوں والا کہتے ہیں اشرا کا مردک بیداری ہم شی بارہ بیبا چما معاشیوں والا ای بار شتا ٹھیک ہے چما ایرانیا اگر دھوزے بیبارتے چما ایرانیا شتا اگر بھیری چی ہم چما ایرانیا شتا ٹھیک ہے نا او منگ و شما دس بندی کنی شما میں پراتے شما بائدے وطی تیلا او دا منڈی والا رکے دے ارچوا دا برے منڈی والا نے بدے اتنے پرچے منڈی والا رکھے دے منڈی والا روچی بھی سی معاشی زورا ٹھیک ہے نا او آ منڈی والا پڑھتے ہی بارہ ہجا گا نجی نہ رو اگا خدا مکا ٹھیک ہے نا اگر پچھا وڈ وڈے مردوں ہاں یک کی بجی ہی او آئی تو کا شکر رہے ہم سہ گئے جس کے نبی ایک خجا شو کجے گے چونے نیا ترپا کے آدر سے انتو تک کے لوگا شتکنے ٹھیک ہے اور دومی منڈی والے شرری ایشن کے منڈی والے کے رنچ تو بارہ حالی کنے آتا شپا آتا باندھا یا پونشیا تی ذرہ جنتے ٹھیک ہے نا صاحب نہ کہیں کہ معاشی برو دا سر پہ بھی وہ دا پورے جمع بھی گوڑا پرتما ذر بھی جن نہ ٹھیک ہے نا وہ دا تم بارہ حالی کنے گوڑا بار رہ چون کے بو ہما منڈی والے سرا ٹھیک ہے نا گوشم براسن دس بندی کے وہ تر گشتر نقصان دار مکھنا اور یہ انو حال ہی نہیں کہ تو واٹس ایپ بچ کا پیچھے شناخت کارڈ پیدا گا بھی پلانی منی کا بار بڑھتا پلانی کا بڑھتا ٹھیک ہے نا وہ تو فیس بک کتاب رو ہن چواں ہمیں وڑ ٹھیک ہے نا اور شما کے وہ ہرچ معاشی میں بھی بعض معاشی والا میں دستا ہمیں گپا جانا منڈی والا میں باہر نظر ارے اللہ بندہ یہ معاشی کے حال ہی بار چا پنجور دری ہے وہ تو چالا کے آپ بار کرنے کا کہتے ہیں ٹھیک ہے ناشو اپنی معاشی بار بھی میں پتہ واتر بھی شما وعدے کے کم ہوتی پادن دارے دستن دارے ٹھیک ہے نا وہی بارہ معاشی والا نہ دے حالی بار مجبور ہے کہ بے منڈی سر بار بزوری ٹھیک ہے نا وہ تو منڈی سر بار زوری گوڑا شما بارہ رہا ہدا مکا چاہے معاشی نے نہیں مگا اچھے بڑی نقصی یا چیزیں بہتے ہمیں منڈی والا ذمہ دار ہیں ٹھیک ہے نا شما پر جان بوجھ کر کل مردے وطر وط نقصان دار کنے وط رہے معاشی والا ہے نا واہ واہ کنے گیٹے دپا کے بیا ہمیں بارہ بزو ٹھیک ہے نا یہ وڈ مکھن ہے یہ وڈ شمع جندے واسطہ نقصان ہے منا ہچی نے بھی بلے شمع منی برات ہے میں شمار کل من دل سچی ہو دازا میں دن فیس بک کا واٹس اپ پچ کنے پچا چار پنچ شناخت کارڈ ہتا اب اسی منی ضرور پڑتا ایک کی بی سیم گئے گی ایک کی بی لے گی ایک کی منظر پنجور ہے گی ایک کی کھجے گی صحیح نا شما کے منڈی والا دیتے منڈی والا علاقے مرد میں ٹھیک ہے نہ تو اگر منڈی والا دے وہ تو تبکائے ہم سیڑے دکاندار ہیں جس کے بھی یہ چھوڑے نہیں اتنا گھشن تھی پلانی چوک کے پلان جگہ نشتہ پاک کے آدر سے نترا دیا شمارے معاشی والا دیتے ٹھیک ہے نا یہ وڈ مکن ہے شما جن نقصان دار بھی ٹھیک ہے وہ تجزیت بھی یہ دیکھا سر نقصان نہ بھی وجہ سلامت بہت ہے سنگتا اے گپا دیما شنکنا کنے چکا کے گروپ شمی کر ربو درستن جاگے دیم دیانے کنے بلے برات چا نقصیہ بھی بچے ٹھیک ہے نا